अजीम जलाली और पुरफज़ल नाम में प्रिंस ऑफ पीस टीवी देखने वाले नाजरीन की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। डॉक्टर फ्रांसिस गिल प्रोग्राम हेल्थ केयर में एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है और हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि स्टूडियो में आज हमारे साथ बहुत ही काबिल एहतराम मेहमान शख्सियत मौजूद हैं। हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर जोसेफ यकूब साहब मौजूद हैं। जी पास्टर साहब, हम आपको खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। प्रिंस ऑफ पीस टीवी पर प्रोग्राम हेल्थ केयर में हम आपको वेलकम कहते हैं। नाज़रीन, मैं आपको बताना चाहता हूं कि प्रोग्राम हेल्थ केयर प्रिंस ऑफ पीस टीवी का ये मुनफरद प्रोग्राम है जिसमें हम अपने नाजरीन के साथ खुदा के कलाम अक़दस में से जिस्मानी और रूहानी शिफा के बारे में हम आपके साथ बातों को शेयर करते हैं और हम खुदा के शुक्रगुजार हैं कि आज खुदा के खादम हमारे साथ प्रिंस ऑफ पीस टीवी के हेड ऑफिस में मौजूद हैं प्रोग्राम हेल्थ केयर में। इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम में आगे बढ़े, नाज़रीन हम चाहेंगे कि आप भी हमारे साथ अपने सरों को झुकाएं। हम दुआ के साथ खुदा के पाक नाम से अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे और मैं खुदा के खादम से दरखास्त करूंगा कि वो दुआ में हमारी रहनुमाई करें। खुदा अज़ीम, हम तेरी हज़ूरी में झुक जाते हैं। इस बड़े खूबसूरत सहाने वक्त के लिए खुदा परिशुद्धि के अंदर अता किया है। बिल्कुल प्रिंस ऑफ पीस टीवी के लिए खुदा जिसके वसीला से खुदा मुख्तलिफ प्रोग्राम्स जो है वो लोगों तक पहुँचते हैं ताकि खुदा के कलाम के वसीला से खुदा के लोग बरकत पाएँ और उन काशफाओं को, उन भेदों को जाने। ऐ खुदा, मैं बिल्कुल सारी टीम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, बिल्कुल डॉक्टर फ्रांसिस गिल साहब के लिए जिन्होंने आज हम सबों को मदु किया है। खुदा सिंह तेरे बंदा के लिए, उसकी सारी टीम के लिए, चेयरमैन साहब के लिए खुदा तेरी बरकत को मांग लेता हूँ ताकि इसी तरह ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करते रहें ताकि खुदा के लोग खुदा के कलाम के वजह से बरकत को रिसीव करते रहें। यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगता पाए, आमीन। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं प्रोग्राम हेल्थ केयर प्रिंस ऑफ पीस टीवी का ये वो प्रोग्राम है जिसमें हम अपने नाजरीन के साथ जिस्मानी और रूहानी शिफा के बारे में उनको गाइडलाइन फराहम करते हैं। तो आज खुदा के खादम हमारे साथ प्रिंस ऑफ पीस टीवी पर मौजूद हैं। हम इनसे सीखने की कोशिश करेंगे कि खुदा का कलाम इस सिलसिला में हमारी क्या रहनुमाई करता है, क्योंकि कलाम खुदा में लिखा है कि ऐ प्यारे, मैं चाहता हूं कि तू तंदुरुस्त रहे। खुदा चाहता है कि हम तंदुरुस्त रहें, हम जिस्मानी तौर पर भी तंदुरुस्त रहें और रूहानी तौर पर भी तंदुरुस्त रहें। तो मैं खुदा के खादम को दावत दूंगा कि वो कलाम अक़दस को हमारे साथ शेयर करें। शुक्रिया डॉक्टर फ्रांसिस साहब, खुदा आपका बरकत दे। मुझे ये आपका प्रोग्राम जो है बिल्कुल उसका टाइटल जो है वो बहुत अच्छा लगा। थैंक यू वेरी मच। तो पहली मरतबा मैंने ऐसे टीवी चैनल पर ये प्रोग्राम सुना है कि हेल्थ एंड केयर जी। तो बाइबल मुक़द्दस हर बात के बारे में सिखाती है ना। हेल्थ के बारे में सिखाती है, रूहानी जिस्मानी शिफा के बारे में सारा कुछ सिखाती है। आज मैं चाहता हूँ कि अपने प्रोग्राम में एक हवाला बाइबल मुक़द्दस में पढ़ते हैं इस मतलब से कि खुदा का कलाम हमें इसके बारे में क्या सिखाता है। मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई यीशु मसीह की इंजील और उसका 4वां बाब और उसकी 23वीं आयत के अंदर लिखा है, और यीशु तमाम गलील में फिरता रहा और उनके इबादत खानों में तालीम देता और बादशाही की खुशखबरी की मुरादी करता और लोगों को हर तरह की बीमारी और हर तरह की कमजोरी को दूर करता रहा। और उसकी शोहरत तमाम सूरिया में फैल गई और लोग सब बीमारों को जो तरह तरह की बीमारियों और तकलीफों में गिरफ्तार थे और उनको जिनमें बदरूहें थी और मिर्गी वालों को और मफलूजों को उसके पास लाए और उसने उनको अच्छा कर दिया। खुदा के कलाम पढ़िए और सुनिए के वसीले से खुदा हम सब तक पहुंचे। मेरे सो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है शिफा के बारे में, बीमारियों के बारे में। और अगर आप बाइबल मुक़द्दस का मुताला करें, मुझे बड़ा खूबसूरत डॉक्टर साहब एक वाक़या याद आया। बाइबल मुक़द्दस के अंदर लिखा है कि हिजकिय्याह बादशाह को फोड़ा निकला और खुदा ने कहा कि तू अंजीर के पत्ते को और उस पर बांध। तो मैं सोचता हूँ कि खुदा को फोड़ा वैसे नहीं कर सकता था, कर सकता था, कर सकता था। कादिर मुतलक है, सब कुछ करने की कुदरत रखता है। वो जब 4 दिन के मुर्दे को बाहर बुलाता है तो वो आ जाता है, सूखी हड्डियों पर नबूवत करता है, गोश्त नसें चढ़ाती है। लेकिन यहाँ जो सिखाया गया है कि मेडिसिन के तौर पर भी उसको इससे इस्तेमाल किया है, ठीक है। और हमारा खुदा हमें सिखाता है रूहानी और जिस्मानी शिफा। कभी कभार हम रूहानियत में पड़े रहते हैं, उसमें आगे निकलते हैं, लेकिन जिस्मानी तौर पर हम अपने जिस्म का, अपनी फिटनेस का ख्याल नहीं रखते, हम लागर और कमजोर हो जाते हैं। और हमारा खुदा नहीं चाहता
کہ ہم جلدی سے مر جائیں یا چلے جائیں، بلکہ بہت سا کام اس سے ہم سے لینا ہے، تو اس لیے ہمیں اپنی جسمانی صحت کا بھی خیال رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں لکھا کہ یسوع مسیح ہر طرح کی بیماری اور کمزوری کو دور کرتا رہا، بیماری بھی اور کمزوری بھی، اور پھر آگے اور لکھا ہے کہ بدرو گرفتہ بھی آزاد کیا، مفلوجوں کو اچھا کیا۔ تو یہ ساری باتیں ہمیں بائبل مقدس میں سے ملتی ہیں کہ خدا کیسے کیسے کام کرتا ہے۔ تو کبھی کبھار ہم ان باتوں کو چھوڑ دیتے ہیں، نظر انداز کر دیتے ہیں، لیکن بائبل مقدس بیماری کے بارے میں ہمیں سکھاتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ کبھی کبھار بہت سے لوگ اس کو مانتے نہیں ہیں، بدروؤں کو نہیں مانتے، لوگ یہ بدروؤں ہم یہی، لیکن بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے بدروؤں یہ ہیں، یسوع سے نہیں نکالی ہے، لیکن یہ الگ بات ہے کہ جو خدا کے لوگ ہوتے ہیں، جو خدا کی حضوری میں رہتے ہیں، ان کے پاس نہیں آتے، لیکن ہیں اس طرح بیماری بھی ہے، بیماریاں بھی ہیں، کمزوری بھی ہے۔ یہاں اس آیت کے اندر، اس حوالہ کے اندر بیماری، کمزوری، بدروہیں، مرگی، مفلوج، یہ ساری چیزیں بڑی تفصیل کے ساتھ لکھی ہوئی ہیں۔ تو آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جو خدا کا کلام ہے نا، ہماری ہر شعبہ زندگی میں ہماری رہنمائی کرتا ہے، کیونکہ بائبل مقدس ایک ضابطہ حیات ہے، اور جب ہم جسمانی اور روحانی شفا کے بارے میں بات کرتے ہیں تو خدا یہ نہیں چاہتا کہ ہم جسمانی طور پر بیمار رہیں، یا خدا یہ بھی نہیں چاہتا کہ ہم روحانی طور پر بیمار رہیں، کیونکہ آج ہم جب دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے کروسڈ ہوتے ہیں، بہت بڑی بڑی عبادات ہوتے ہیں، تو لوگ اپنی جسمانی شفا کو حاصل کرنے کے لیے بہت سارے لوگ وہاں پر پہنچ جاتے ہیں، لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہیں وہ اپنی روحانی جو ان کی شفا کو ان کی ضرورت ہوتی ہے اس کے بارے میں فکر نہیں کرتے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ تم روحانی نعمتوں کے طالب رہو۔ تو ہم روحانی طور پر آگے بڑھنا نہیں چاہتے، ہم چاہتے ہیں صرف ہمارا جسم شفا پا جائے۔ تو حالانکہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم شافی کے پاس چلے جاتے ہیں تو پھر شفا تو ہماری یقینی ہے، تو جب ہم شافی کے پاس نہیں جاتے، صرف اور صرف ہمارا یہ مقصد ہوتا ہے کہ ہم شفا جسمانی لیں اور واپس چلے جائیں، تو جب ہم روحانی طور پر اپنے آپ کو بیدار نہیں کریں گے، روحانی طور پر مضبوط نہیں ہوں گے، شافی کو اپنی زندگی میں نہیں لیں گے، تو اس وقت تک نہ ہمیں جسمانی شفا مل سکتی ہے، نہ روحانی شفا مل سکتی ہے۔ تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ہمارے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو صرف اور صرف جسمانی شفا کے پیچھے بھاگتے ہیں، وہ جو ان کی روحیں اندر سے بیمار ہیں، ان کی صحت کے لیے وہ کچھ نہیں سوچتے، تو آپ ان ایسے لوگوں کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو لوگ صرف روحانی جسمانی شفا کے لیے دوڑتے ہیں نا، تو یہ جسم جو ہے یہ ختم ہو جاتا ہے۔ اگر میں ٹھیک بھی ہو جاؤں، جسم میرا بالکل ٹھیک بھی ہو جائے، لیکن پھر بھی یہ ختم ہو جانا فنا ہے، کیونکہ انسان کا ایک بار مرنا، یہ جسم نے مر جانا ہے، تو اس کے لیے ہم بڑی فکر کرتے ہیں، ہم بڑے بڑے کروسر میں جاتے ہیں، بڑے بڑے اجتماع میں جاتے ہیں، جسمانی شفا کے لیے ہم بہت تگدو کرتے ہیں، ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں، طبیبوں کے پاس جاتے ہیں، حکیموں کے پاس جاتے ہیں، اور پھر جب ہمیں کوئی جسمانی مرض ہوتا ہے تو ہم خدا کے خادموں کو بلاتے ہیں، لیکن شاید ہم روح کی فکر نہیں کرتے، تو ہمیں اس کی بھی فکر کرنی چاہیے۔ اور کلام میں بہت ہی خوبصورت لکھا ہے کہ روح سے بھی چلو اور عقل سے بھی چلو، اور یعنی اپنی روحانی شفا کے بھی ہمیں فکر کرنی چاہیے، ہمیں جسمانی شفا کے بارے میں بھی ہمیں فکر مند رہنا چاہیے، کیونکہ جب ایک صحت مند جسم ہوگا تو پھر بھی ہی ہمارے اندر ایک صحت مند دماغ بھی ہوگا، اور ہم اچھے طریقے سے خدا کا کام کر سکیں گے۔ تو میں آپ سے قاری صاحب پوچھنا چاہوں گا کہ جو لوگ صبح سویرے اٹھ کر دعا نہیں کرتے، پھر دعا کے بعد سیر کرنے نہیں جاتے، آپ ان کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ سر، بائبل کو اگر مجھے یہ واقعہ یاد آیا، بالکل میں نئے سال کے موقع پر ایک بات کرنا چاہتا ہوں۔ نئے سال کے شروع میں لوگ پتہ کیا کہتے ہیں، آج پہلا دن ہے تو ہم نے کام پہ لازمی جانا، کام کی چھٹی ہو گئی تو پورا سال چھٹی، تو اگر عبادت کی چھٹی ہو گئی تو پھر کیا کریں؟ پورا سال چھٹی۔ حالانکہ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ بلا ناگا دعا، اگر صبح کے ٹائم آپ نے خدا سے بات نہیں کی گئی، جس خدا نے آپ کو پوری رات سنبھالا ہے، دن کی روشنی دکھائی ہے، تو پھر سارا دن آپ خدا سے کٹ آف رہیں گے۔ تو اس لیے اپنے دن کا آغاز جو ہے اس کے نام سے کریں، کیونکہ جس نے آپ کو سنبھالے رکھا ہے، کیونکہ زندگی تو اس کی ہے نا، ٹھیک ہے؟ اگر نہ جاتا تو ہم صبح نہ اٹھتے، یہ کیونکہ بائبل کا اس کے لکھا ہے اس نے حدوں کو مقرر کر دیا۔ اور جو لوگ سیر نہیں کرنے جاتے، کیونکہ سیر ایک ایسا ذریعہ ہے جس سے ہم اپنے آپ کو جسمانی طور پر فٹ رکھ سکتے ہیں۔ ہر سیر بھی کرنی چاہیے، جی، کیونکہ صبح اٹھ کر ہمیں
یعنی کہ اس میں آپ تو بہتر جانتے ہیں ڈاکٹر ہیں، لیکن ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سیر میں ہمیں بہت سی یعنی کہ آنکھوں کے لیے، دماغ کے لیے، جب ہم رننگ کرتے ہیں، واک کرتے ہیں، ہمارے جسم کے لیے، معدے کے لیے جسم کو ایک تازگی ملتی ہے، تازہ ہوا ملتی ہے، فٹ ہوتا ہے، تندرست ہم رہتے ہیں، توانا رہتے ہیں۔ تو خدا کے خادم نے بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ آج خدا کے کلام اقدس میں یہ بیان کیا ہے کہ کس طرح سے ہمیں جسمانی طور پر اپنے آپ کو صحت مند رکھنا ہے، اور کس طرح سے ہم نے اپنے آپ کو روحانی طور پر ایک فٹ رکھنا ہے، اور کس طرح سے ہم نے خدا کے کلام کی اچھی باتوں پر عمل پیرا ہو کر اپنی زندگی کو میں برکت کو ٹھہرانا ہے۔ جی پاری صاحب، ہم آپ کے شکر گزار ہیں پرنس آف پیس ٹی وی کو وقت دینے کے لیے، پروگرام ہیلتھ کیئر میں آنے کے لیے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، پھر ملیں گے نئے پروگرام میں نئے مہمان کے ساتھ۔ اس وقت تک دیجیے ہمیں اجازت۔ گاڈ بلیس پرنس آف پیس ٹی وی، گاڈ بلیس آل آف یو، گاڈ بلیس پاکستان، پاکستان زندہ باد۔ دیکھتے رہیے پرنس آف پیس ٹی وی۔